يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محترم حاضرین ماہ ربیع الاول کے حوالے سے سیرت طیبہ کا کچھ حصہ گزشتہ جمعہ عرض کیا گیا تھا کچھ انشاءاللہ آج اسی سلسلے کی کڑی ہوگی اور کوشش یہ ہوگی کہ یہ سلسلہ مزید جاری رہے آئندہ نشست میں بھی اسی موضوع پر گفتگو ہو قرآن کریم کی یہ مختصر سی سورت جو سورۃ الانشراح کہلاتی ہے تیسویں پارے میں ہے اور عام حالات میں لوگ اس سورت کو سورہ ارم نشرح کے نام سے یاد کرتے ہیں میں نے اس وقت یہ پوری سورت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے برکت کے لیے ورنہ اصل ہمیں جس موضوع پر گفتگو کرنی ہے وہ صرف ایک آیت ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا ہے اونچا کر دیا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ یہ میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ اصل موضوع یہ ہے اور مزید آگے چلیں تو اس کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ آج کی اس نشست میں کمالات محمدی کا تذکرہ ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا کیا کمالات ہیں اور یہ ابھی یہ سلسلہ آج کی اس نشست میں مکمل نہیں ہوگا انشاءاللہ اگلی نشست میں کوشش کریں گے کہ یہ بات مکمل ہو جائے دنیا کا کوئی شخص سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرنے کا حق ادا نہیں کر سکتا الفاظ محاورات لغات فصاحت و بلاغت یہ ساری چیزیں پیچھے رہ گئی ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات اور محاسن کا تذکرہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے بیان کرنے والا بیان کرتا رہے گا محاسن محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ختم نہیں ہوں گے ہمارے اکابرین میں ایک بزرگ گزرے ہیں ان کا نام ہے حضرت مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ حضرت مولانا مناظر احسن گیلانی رحمت اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی ہے اس کتاب کا نام ہے النبی الخاتم کہ وہ نبی جن پر نبوت ختم ہو گئی ہے کوئی موٹی تازی کتاب نہیں پتلی کتاب ہے 173 صفحے کی 173 پیجز ہیں اور انہوں نے یہ جو لکھے ہیں یہ سوچ کر نہیں لکھا کہ میں کوئی کتاب لکھ رہا ہوں عشاء کی نماز کے بعد بیٹھے
اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرنے لگے. عشاء سے فجر ہو گئی, شان محمدی جو لکھنے بیٹھے تھے تو فجر تک یہ صفحات تیار تھے, 173 صفحات, اور ہر صفحے جو شان محمدی بیان کی ہے وہ مختلف عنوانات کے تحت. تو حضرت مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ, جو کہ اپنے وقت کے کراچی خطیب بے بدل تھے, اس کتاب پر ان کا تبصرہ یہ ہے کہ یہ کتاب جو لکھی گئی ہے اس کے ہر ہر عنوان پر چار چار چھ چھ گھنٹے بیان کیا جا سکتا ہے. اندازہ کیجیے, لکھنے والے نے نیت یہ نہیں کی کہ میں کوئی کتاب لکھ رہا ہوں, لکھنے والے نے تو صرف یہ نیت کی کہ اپنے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کر رہا ہوں. اور شان بیان کرتے کرتے عشاء سے فجر ہو گئی, 173 صفحات مکمل ہو گئے. ان کے لحاظ سے یہ کوئی خاص بات نہیں تھی, کتاب نہیں تھی, یہ تو ایک طرح سے شان بیان کر رہے تھے. اور جناب علی فجر تک انہوں نے یہ صفحات مکمل کر لیے, اور اس پر مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ کا تبصرہ ہے کہ ہر ہر عنوان پر گھنٹوں بیان ہو سکتا ہے, زندگی ختم ہو جائے گی, محاسن محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ختم نہیں ہوں گے. میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ سورہ علم نشرہ کی آج جس آیت کو ہمیں عنوان بنانا ہے وہ صرف ایک آیت ہے, ورفعنا لك ذکرك, اور اس آیت کے مفہوم میں بڑی وسعت ہے. آج کل کی اصطلاح میں جسے کہا جاتا ہے وائڈ ٹرم ہے, کہ اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ کے ذکر کو ہی نہیں بلکہ جو آپ کے ساتھ آ کر مل گیا ان کے تذکرے کو بھی بلند فرما دیا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تو ہوتا ہی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جتنے صحابہ ہیں ان سب کا تذکرہ قیامت تک ہوتا رہے گا, اور پھر خاص طور سے وہ جو کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں آرام فرما رہے ہیں, ان کی تو شان ہی کیا ہے. یہ سوچا ہی نہیں جا سکتا کہ ایک شخص رسول کو تو مانے اور ابو بکر عمر کو نہ مانے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہر چیز میں عظمت آ گئی. بھائی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے اگر عظمت آ گئی تو یہ تو بہت اعلیٰ و عرفہ بات ہے. آپ عام حالات میں دیکھ لیجئے نسبت کا کیسا اثر ہوتا ہے. حجاج کرام حج کر کے آتے ہیں, عمرہ کر کے آتے ہیں, لوگ تو تبرکات لاتے ہیں, مختلف چیزیں ہوتی ہیں, اس میں ٹوپی ہے, تسبیح ہے, رومال وغیرہ ہے. تو ایک صاحب نے کسی کو کچھ تحفہ وحفہ دیا, یہی چیزیں تبرک کے طور پر. تو کہنے والے نے اس پر تبصرہ کیا کہ ارے بھائی یہ ایسی کیا خاص بات ہے, اور یہ تم تبرک کے طور پر لائے, لوگ ٹوپی مل جائے, تسبیح مل جائے, رومال مل جائے, اس کو چومتے ہیں, آنکھوں سے لگاتے ہیں کہ بھائی مکہ مدینے سے آیا ہے. تو اس شخص کا کہنا یہ تھا کہ یہ چیزیں تبرک کے طور پر آپ جو دے رہے ہیں یہ اس ناقص العقل کی سمجھ میں یہ بات نہیں آئی. کہنے لگا یہ تو ٹوپیاں ہیں, یہ تصویر, یہ تو چائنا کی بنی ہوئی ہیں, یہ فلانی چیز تو فلانے ملک کی ہے. ارے خدا کے بندے, کسی بھی ملک کی ہو, سوچنے کی بات یہ کہ جب اسے مکے اور مدینے کی ہوا لگ گئی تو اس میں بھی برکت آ گئی. لوگ جو تبرکات لاتے ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے, قدردانی کی ضرورت ہے, ناقدری نہیں کرنی چاہیے. یہ سوچ کر کہ اس کو مکے کی اور مدینے کی ہوا لگ گئی ہے, اور ہوا لگنا یہ بھی بہت بڑی بات ہے. تو جو 1400 سال سے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوئے ہوئے ہیں, ذرا سوچیے کیا ان میں عظمت نہیں آئی, کیسی عجیب بات ہے. اس کو ایک مثال سے سمجھایا جا سکتا ہے. دن رات ہمارا سابقہ پڑتا ہے, ابلتے ہوئے پانی میں آپ چائے کی پتی ڈال دیجئے, کیا ہوتا ہے, ایک لمحے میں اس کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے. تو ذرا سوچئے کہ چائے کی پتی کے اندر تم اثر مانتے ہو کہ چائے کی پتی پانی میں ڈالی اور اس کا رنگ تبدیل ہو گیا. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کے اندر اثر نہیں مانتے, کیسی عجیب بات ہے. اللہ تعالیٰ نے جب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رفعت اور بلندی عطا فرمائی تو نبی کی نسبت سے
آپ کے ساتھ ساتھ 124,000 صحابہ کو بھی رفعت و بلندی حاصل ہو گئی. ایک اور مثال دے دیتا ہوں, یہ جس جگہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, مسجد بننے سے قبل یہاں جوتوں سمیت لوگ آتے تھے, کوئی منع نہیں کرتا تھا, ایک عام جگہ تھی. لیکن اب جوتے لے کر آپ اندر نہیں آ سکتے. کیوں؟ اس لیے کہ اب اس کی نسبت تبدیل ہو گئی ہے, اب اس کی نسبت اللہ کے گھر سے ہو گئی ہے. تو نسبت کی تبدیلی سے حکم بھی بدل جاتا ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو جب تک نسبت نہیں ملی تھی اس وقت تک کوئی شخص ان کے لیے کوئی الفاظ استعمال کرتا اپنی مرضی کے مطابق تو ٹھیک ہے, وہ استعمال کر سکتا تھا. لیکن اب نسبت تبدیل ہو گئی ہے, لہذا نسبت تبدیل ہونے کی وجہ سے حکم بھی تبدیل ہو گیا. اب ذرا غور کیجئے ان لوگوں کے بارے میں جو زبان تان دراز کرتے ہیں, بڑی بڑی لمبی دراز زبانیں ہیں ان کی, اور یہ زبان دراز لوگ ابو بکر عمر رضی اللہ تعالی عنہما کو گالیاں دیتے ہیں. سوچیے کہ یہ کیسے مسلمان ہیں, کیا یہ مسلمان کہلانے کے مستحق ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تسبوا اصحابی, میرے صحابہ کو گالیاں مت دو. صحابہ کو گالیاں دینے سے منع فرمایا. اور ایک اور حدیث میں ارشاد فرمایا, اذا رأيتم الذين يسبون اصحابي فقولوا لعنة الله على شركم, جب تم دیکھو ایسے لوگوں کو جو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو گالیاں دے رہے ہیں, تو تم کہو کہ اللہ کی لعنت ہے, یہ جو شر تم پھیلا رہے اس شر پر اللہ کی لعنت ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا مقام, صحابہ کا مرتبہ بتلا دیا. صحابہ کی عظمت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. خطبے میں اکثر آپ سنتے ہوں گے یہ کلمات, اللہ اللہ فی اصحابی, یہ اللہ اللہ کیا ہے؟ اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو, اللہ سے ڈرو میرے صحابہ کے بارے میں. لا تتخذوہم من بعد غرضا, دیکھو میرے بعد ان کو اپنی دنیاوی اغراض کے لیے ان کو استعمال نہیں کرنا. فمن احبہم فبحبی احبہم, جس نے ان صحابہ سے محبت کی تو اس کی سب سے زیادہ محبت میں اس سے کروں گا. ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم, جو صحابہ سے بغض رکھے گا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے ہیں, سب سے زیادہ بغض میں اس شخص سے رکھوں گا جو میرے صحابہ سے بغض رکھتا ہوں. اور اللہ تعالیٰ نے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرما دیا کہ میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جہاں میرا ذکر ہوگا وہاں تمہارا ذکر ہوگا. ورفعنا لك ذکرک, کی تشریح یہ ہے کہ کلمے میں اللہ کا ذکر ہے تو کلمے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر ہے. اذان میں اللہ کا نام آئے گا تو اذان میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی آئے گا. اقامت میں اللہ کا نام آئے گا تو ساتھ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی آئے گا. تو کلمہ, اذان, اقامت, اور پیچھے چلے جائیے آسمانی کتابیں جتنی, ہر کتاب کے اندر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہے. توریت میں بھی ہے, انجیل میں بھی ہے, زبور میں بھی ہے, اور قرآن مجید میں بھی ہے. ہر جگہ جہاں اللہ کا نام ہے وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء کی ارواح کو جمع کر کے ان سے عہد لیا ہے. انبیاء سابقین سے اللہ تعالیٰ نے عہد لیا, اور اس عہد کا تذکرہ قرآن کریم میں موجود ہے. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. ابھی کائنات کی تخلیق نہیں ہوئی, اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تمام ارواح انبیاء کو ایک جگہ کیا اور ان سب سے عہد لیا. کیا عہد لیا؟ یہ عہد لیا کہ دیکھو, یاد رکھو, نبی آخر الزمان تشریف لانے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائیں گے تو وہ تمہارے آنے کی تصدیق کریں گے. مصدق لما معکم, وہ تمہارے آنے کی تصدیق کریں گے. اب تمہارا کیا فرض بنتا ہے؟ تمہارا یہ فرض بنتا ہے کہ تم ان پر ایمان بھی لاؤ اور ان کی مدد بھی کرو. لتؤمنن بھی ولتنصرن, ان کی مدد کیسے کرو گے؟ کہ تم ان کے آنے کی تصدیق کرو. ہر نبی سے کہا گیا کہ تم نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی اطلاع اپنی امت کو دو.
اور پھر اس کے بعد یہ تو عہد تھا اللہ تعالیٰ نے معلوم کیا قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسری کیا تم اس کا اقرار کرتے ہو اور اس بات پر پکے ہو قالوا اقررنا تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام نے متفقہ طور پر عہد کی پاسداری کی اور کہا کہ ہم اس کا اقرار کرتے ہیں قال فاشهدوا اللہ تعالیٰ ارشاد فرمانے تم گواہ رہو وانا معکم من الشاہدین تم بھی گواہ رہو میں بھی تمہارے ساتھ گواہی دیتا ہوں کس بات کی گواہی کہ نبی آخر الزمان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لانے والے ہیں اور یہ قیامت تک جتنے بھی لوگ آئیں گے پوری انسانیت کے لیے نبی ہیں یہ کیا چیز ہے یہ تشریح ہے ورفعنا لك ذکرک اللہ تعالیٰ نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کو اونچا کر دیا بلند کر دیا تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی تشریف آوری ابھی اس دنیا میں آئے نہیں ہیں کائنات تخلیق نہیں ہوئی ہے پہلے ہی سے سب کی ارواح کو جمع کر کے سب سے اقرار کروا دیا اس کو اگر ہم ایک مثال سے سمجھنا چاہیں تو اس طرح سمجھا جا سکتا ہے کہ بسا اوقات جلسہ ہوتا ہے جلسے میں مقررین ہوتے ہیں ایک دو تین چار یکے بعد دیگر ہر مقرر آ رہا ہے اور تذکرہ کیا کر رہا ہے کہ صاحب اصل تقریر تو ان کی ہوگی مہمان خصوصی کی مہمان خصوصی کی تقریر آخر میں ہوگی اس کا تذکرہ ہر مقرر کر رہا ہے بھائی اصل تقریر تو ان کی ہونی ہے میں کوئی تھوڑی بہت تمہید کے طور پر بات کر رہا ہوں تو ہر نبی کی محفل میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ ابو الانبیاء کہلاتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو عظیم بیٹے ہیں ایک بیٹا ہے زمزم والا اور دوسرا بیٹا ہے کوثر والا دونوں بے مثال ہیں ایک کے پاؤں کی ایڑی زمین کو لگتی ہے تو پانی کا چشمہ پھوٹ پڑتا ہے اور دوسرے کے پاؤں کی مٹی سے ہدایت کے چشمے پھوٹ پڑتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مقام عطا فرمایا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جس طرح سے پہلے بیٹے کی ایڑی سے جو پانی نکلا ہزاروں سال گزرنے کے باوجود نہ پانی کا رنگ بدلتا ہے نہ ذائقہ بدلتا ہے نہ اس کی تازگی کی کیفیت میں کوئی تبدیلی آتی ہے بالکل اسی طرح سے 1400 سال گزر چکے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت میں آرام فرما ابو بکر و عمر کے مرتبے اور مقام میں بھی کوئی تبدیلی نہیں آئی کیا کوئی تبدیلی آ سکتی ہے ہرگز نہیں کبھی بھی نہیں آ سکتی لاکھ تم سرپٹ کو اللہ تعالیٰ نے ورفعنا لك ذکرک کے ذریعے سے حضرات شیخین کے رفع درجات کے سامان کر دیے ہیں درجات بلند کر دیے ہیں اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں تذکرہ ہوگا وہاں آپ کے صحابہ کا تذکرہ ہوگا وہاں آپ کے رفیقان خاص حضرات شیخین کا تذکرہ ہوگا ابو بکر و عمر کا تذکرہ ہوگا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو اعلیٰ درجات حاصل ہو گئے اور آپ کے جو رفقا ہیں ان کو بھی آسمان سے چھونے والی بلندی حاصل ہو گئی اب سوال یہ ہے کہ صحابہ کا دور ختم ہو گیا اس کے بعد تابعین تبع تابعین اور چلتے جائیے آج کا دور آ گیا اور اب قیامت تک تو امت کے رفع درجات کے بھی کوئی سامان ہیں یا نہیں فرمایا کہ یقیناً ہیں امت کے درجات کے سامان کیا ہیں نمبر ایک نبی کی یاد کو تازہ کرنا نبی کی یاد کو کیسے تازہ کیا جائے گا جیسے ہمارے یہاں ربیع الاول کے نام پر روڈوں اور سڑکوں پر جس طریقے سے طوفان بدتمیزی مچا ہوا ہے کیا یہ نبی کی یاد کو تازہ کرنا ہے ہرگز نہیں نبی کی یاد کو تازہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ صبح سے لے کر رات تک ہر ہر عمل سنت کے مطابق ہو مسنون دعاؤں کا اہتمام ہو ہمیں معلوم ہو کہ گھر سے باہر نکلنے کی کیا دعا ہے گھر میں داخل ہونے کی کیا دعا ہے مسجد میں جب ہم آ رہے ہیں تو داخل ہوتے وقت کی کیا دعا ہے مسجد سے نکل رہے ہیں تو اس وقت کی کیا دعا ہے کھانا کھانے سے پہلے کھانا کھانے کے بعد غرض ہے کہ ہر ہر وقت کی دعائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھائی ہیں ہر ہر عمل کے ذریعے سے ہر ہر عمل کے لیے ہمیں یہ بتایا ہے کہ صحیح طریقہ کیا ہے وہ صحیح طریقہ ہم معلوم کریں اور اس کے مطابق عمل کریں تو پہلی چیز ہے نبی کی یاد کو تازہ کرنا
اور دوسری چیز ہے امت کا غم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کا غم تھا, امت کے لیے فکر مند ہوتے تھے, ہر وقت دعائیں کرتے رہتے تھے, کوششیں کرتے رہتے تھے. تو جو امت کا غم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب مبارک میں تھا, اس کا کچھ حصہ ہمارے پاس بھی آنا چاہیے. ہمیں بھی فکر ہونی چاہیے کہ مسلمان کہاں جا رہے ہیں, مسلمانوں کو راہ راست پر لانے کے لیے ہم کوشش کریں. اور ہم کب کوشش کریں گے, پہلے ہم اپنا عمل درست کریں. ماشاءاللہ بزرگوں کی ایک پوری فہرست ہے, ابھی تازہ تازہ ہمارے بزرگ حضرت حاجی عبد الوہاب صاحب نور اللہ مرقدہم, ذرا سوچیے کہ کس طرح سے انہوں نے اپنے آپ کو وقف کر دیا تھا دین کے لیے. ہم وقف لگے ہوئے ہیں. مولانا طارق جمیل صاحب کا میں نے سنا وہ میسج, 50 سال ان کا تعلق رہا. ذرا سوچیے, 10-20 سال نہیں, 25 سال نہیں, 50 سال ایک شخص کا تعلق ہے, اور وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں نے ایسا آدمی نہیں دیکھا. ذرا اندازہ لگائیے کیسی بزرگ ہستیاں ہیں, کیسے ان کے اعمال ہیں, کس طرح سے وہ سنتوں پر عمل کے لیے کہنا چاہیے کہ ہم وقت مشغول رہتے تھے, ہم وقت اپنے آپ کو وقف کیا ہوا تھا. اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ امت کا غم ہے, امت کی فکر ہے, مسلمان راہ راست پر آ جائیں, مسلمان درست ہو جائیں. یہ کہتے کہتے دنیا سے چلے گئے, اور ہمیں یہ سکھا گیا کہ دیکھو زندگی گزارنے کا صحیح طریقہ یہی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو جمع کر کے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں ان لوگوں کے بارے میں نہ بتلاؤں کہ قیامت کے دن انبیاء کرام شہداء ان کے بلندی درجات کو دیکھ کر رشک کریں گے, حیرت کریں گے کہ یہ کون لوگ ہیں, ان کو جو اتنے بڑے اتنے بلند درجے دے دیے گئے. صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتلائیے, ہمیں بھی تو معلوم ہے کون ایسے لوگ ہیں. فرمایا, جو بندوں کو نیکی کی تلقین کریں گے اور برائیوں سے روکیں گے, جو بھی نیکی کی طرف بلائے گا برائی سے روکے گا وہ اللہ کا محبوب بن جائے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کیا میں تمہیں نہ بتاؤں ان لوگوں کے بارے میں کہ جو اللہ کے محبوب ہیں اور اللہ ان کا محبوب ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور بتلائیے, یہ بات تو سمجھ میں کچھ آتی ہے کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں, کس طرح سے کہ جو ہے لوگوں کو نیکی کی تلقین کر رہے ہیں, برائیوں سے روک رہے ہیں, لیکن یہ بات سمجھ میں, اللہ بھی ان کا محبوب ہو جائے. فرمایا کہ جب ایک بندہ گناہوں سے بچے گا, اللہ کا فرما بردار بن جائے گا, گناہوں والی زندگی کو چھوڑ دے گا, تو وہ شخص اللہ کا محبوب بن جائے گا. تو لوگوں کو اللہ کا محبوب بنایا جائے, لوگوں سے وہ لوگوں پر اتنی محنت کی جائے کہ لوگ اللہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ذریعے سے نیکی کی طرف بلایا جائے اور برائی سے روکا جائے, اور اس تمام کے ذریعے سے وہ اللہ کے محبوب نبی محبوب بندے بن جائیں, وہ اس ایسے بندے بن جائیں کہ اللہ ان سے محبت کرے. اور اللہ کن لوگوں سے محبت کرے گا؟ اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے محبت فرماتا ہے جو گناہوں کو چھوڑ دیتے ہیں, اللہ کی فرما برداری اختیار کر لیتے ہیں. اللہ کی فرما برداری اختیار کرنے والے لوگ اللہ کے محبوب بندے بن جاتے ہیں. تو یہ دو چیزیں ہو گئیں. تیسری چیز ہے درود شریف, درود شریف کو حرز جاں بنانا, ہم وقت کثرت سے درود شریف پڑھنا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ درود شریف کی کثرت یہ انسان کی مغفرت کا ذریعہ ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ٹھنڈا پانی آگ کو اتنا جلدی نہیں بجھاتا جتنا جلدی درود شریف گناہوں کی آگ کو بجھا دیتا ہے. تو گناہوں کی آگ کو بجھانے کے لیے ہم وقت ہم فکر کریں. ایک اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 3 اشخاص کو قیامت کے دن سایہ عرش میں جگہ ملے گی. کن 3 اشخاص کو؟ نمبر 1, وہ شخص جو مصیبت زدہ کی مدد کے لیے نکل کھڑا ہو. یہ نہیں فرمایا کہ اس میں کامیاب بھی ہو جائے, نہیں, اس نے اپنی سی کوشش کر لی. ایک شخص مصیبت زدہ ہے, پریشان ہے, آپ اس کی مدد کے لیے صرف نکل کھڑے ہوں گے تو انشاءاللہ العزیز اللہ کو یہ عمل اتنا پسند ہے کہ سایہ عرش میں اللہ تعالیٰ جگہ عطا فرمائیں گے. نمبر 2, وہ اشخاص جو سنتوں کو زندہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں. آج ہمارا ماحول, ہمارا معاشرہ کہنا چاہیے ترک سنت میں آگے بڑھتا جا رہا ہے. سنتوں کو ہم اہمیت نہیں دے رہے, ہم کھانا بھی کھا رہے ہیں, پانی بھی پی رہے ہیں, دنیا جان کے کام کر رہے ہیں, لیکن ذرا سا کانٹا درست نہیں کر رہے. اگر کانٹا درست کر لیں گے تو ہمارا کھانا بھی
ثواب، پینا بھی ثواب، سونا بھی ثواب، اٹھنا بھی ثواب، حتیٰ کہ بیت الخلاء جانا اور آنا بھی ثواب، ازدواجی تعلقات یہ بھی ثواب. ان سب کے لیے بنیادی چیز کیا ہے کہ سنتوں کو زندہ کیا جائے، سنت طریقے معلوم کیے جائیں اور اس پر عمل کیا جائے. تو فرمایا کہ جو سنتوں کو زندہ کرے گا اللہ تعالیٰ اسے سائے عرش میں جگہ عطا فرمائیں گے. اور تیسرا وہ شخص ہے جو درود شریف کو حفظ جان بنا لے گا، کثرت سے درود شریف پڑھتا رہے گا، صبح سے لے کے شام تک کوئی تعداد مقرر نہیں. بزرگوں نے بتایا کہ اگر ہمت ہو تو 1100 مرتبہ 11 تسبیح، ورنہ اور کم کرتے جائیے، 9 تسبیح، 7 تسبیح، 5 تسبیح، آخری بات یہ کم از کم 3 تسبیح تو روزانہ درود شریف کی ہونی چاہیے. تو درود شریف کو اپنا حفظ جان بنایا جائے، درود شریف کو معمولی نہ سمجھا جائے. درود شریف ہو عجیب و غریب عمل ہے کہ اس عمل کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے آزاد فرمائیں گے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے جو واقعات بیان فرمائے ہیں اس میں سے ایک واقعہ یہ بھی ہے کہ قیامت کا منظر ہوگا اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قد و قامت کے ساتھ کھڑے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کا قد ایسا ہے جیسے ایک بہت بڑا ستون ہے، جیسے کھجور کا ایک تنا ہے، تو اچھے لمبے قد کے ساتھ کھڑے ہو کر معائنہ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، کون کس کو جہنم میں لے جایا جا رہا ہے، کس کو جنت میں لے جایا جا رہا ہے، دیکھ رہے ہیں. تو اسی دوران نظر پڑے گی ایک شخص کو، فرشتے گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں کہاں، جہنم کی طرف. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام توجہ دلائیں گے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، یا محمد. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حاضر ہوں گے اور فرمائیں گے، کہیں گے کہ لبیک، میں حاضر ہوں. دیکھو بھائی، تمہاری امت کا وہ جو ایک شخص ہے اس کو لوگ فرشتے جو ہے وہ جہنم میں لے جا رہے ہیں، تم اس کی فکر کرو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، جسے ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کمر کس لینا، کمر کس کے تیار ہونا، تو اس طریقے سے تیاری کر کے بڑھیں گے آگے اور فرشتوں سے کہیں گے کہ ارے بھائی ذرا رکو، میری بات تو سنو. فرشتے کہیں گے کہ نہیں، ہم نہیں رک سکتے، ہم سخت کڑے مزاج کے ہیں، اللہ کے حکم کے خلاف ہم نہیں کر سکتے، جو اوپر سے احکامات ملتے ہیں اسی کے مطابق کرتے ہیں. غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. ہم تو فرما جو اللہ کی طرف سے حکم ہے ہم اس کے فرما بردار ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم آپ کی بات نہیں سن سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر غم کی کیفیت طاری ہو جائے گی اور غم کی کیفیت میں اپنے بائیں ہاتھ سے داڑھی کو پکڑ کر عرش الٰہی کی طرف نظر فرمائیں گے. یہ خاص انداز ہے غم کے اظہار کا، اور عرش کی طرف نظر کر کے درخواست پیش کریں گے کہ یا اللہ، آپ نے مجھ سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ آپ مجھے میری امت کے بارے میں رسوا نہیں فرمائیں گے. عرش سے آواز آئے گی، فرشتو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سن لو اور اس گناہگار شخص کو دوبارہ میزان عمل کے پاس لے جاؤ. فرشتے حکم کے تابع ہیں، لہذا دوبارہ اسے میزان عمل کے پاس لے جایا جائے گا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم انگلی کے ایک کورے کے اتنا سا ایک کاغذ اس ترازو کے پلڑے میں رکھ دیں گے اور وہ ترازو جھک جائے گا، نیکی کا پلڑا بھاری ہو جائے گا اور اسے جنت میں لے جانے کا حکم دیا جائے گا. اس کاغذ پر کیا چیز ہوگی؟ اس کاغذ پر درود شریف لکھا ہوگا جو اس شخص نے زندگی میں ایک مرتبہ پڑھا تھا. اس تمام کے سنانے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ میں نے اور آپ نے اگر ایک مرتبہ پڑھ لیا تو ہمیں آزادی ہو گئی، ہم گناہوں پر جری ہو جائیں کہ سارے گناہ کرتے رہے، بس جی ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیا تھا، یا 10 دفعہ، یا 100 دفعہ، یا 1000 دفعہ درود شریف پڑھ لیا تھا، ایسی بات نہیں ہے. مسلمان کے پاس آخری سہارا صرف اور صرف ذات نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرما دیں گے تو بیڑا پار ہو جائے گا. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے لیے، شفاعت حاصل کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ نمبر ایک، گناہوں سے بچنا ہے، نیکی کا راستہ اختیار کرنا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ کثرت سے درود شریف پڑھ، کثرت سے درود شریف کو جو شخص اپنے لیے اپنا وظیفہ بنا لے گا ان شاء اللہ العزیز وہ شخص نجات پا جائے گا. یہ چند گزارشات تھیں. میں نے جیسے کہ شروع میں عرض کیا کہ سیرت طیبہ کے حوالے سے گفتگو چل رہی ہے اور یہ گفتگو ابھی نامکمل ہے. ان شاء اللہ العزیز اس سلسلے کی مزید باتیں جو ہیں اگلی نشست میں بیان کی جائیں گی. اللہ تعالیٰ ہمیں جو باتیں کہی گئی ہیں اس کے مطابق عمل پیرا رہنے کی توفیق نصیب فرمائے.
جناب طارق پکوان والے صاحب جو ہیں، جناب فاضل صاحب، جناب معید الرحمان صاحب، نبیل صاحب، محمد امین صاحب، عادل صاحب، انعام الہی صاحب کی والدہ اور ایک 4 سالہ بچہ علیل ہے، اللہ تعالیٰ انہیں اور دیگر تمام بیماروں کو، یہ بیماروں میں ہمارے ایک مقتدر نمازی ہیں ظاہر اللہ صاحب، ان کا آپریشن ہوا ہے، خاص طور سے دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ انہیں اور دیگر تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ دائمہ نصیب فرمائے۔ جو لوگ مسائل میں گرفتار ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ انہیں اولاد صالح کی نعمت سے مالا مال فرمائے۔ جو صاحب اولاد ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کو نیک اور صالح بنا کر ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ انہیں حلال و طیب روزگار عطا فرمائے۔ جو برسر روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کے روزگار میں ترقی و برکت عطا فرمائے۔ معاش کے لیے دیگر ذرائع جن لوگوں نے اختیار کیے ہوئے ہیں، تجارت ہے، زراعت ہے، صنعت وغیرہ، اللہ تعالیٰ اس میں بھی خیر و برکت کے سامان مہیا فرمائے۔ ملک و قوم اور امت مسلمہ کے جتنے بھی مسائل ہیں اللہ تعالیٰ تمام مسائل غیب سے حل فرمائے۔ شیخ داؤد صاحب، ایوب اسماعیل صاحب، ان کے لیے درخواست کی گئی ہے دعائے مغفرت کی، اللہ تعالیٰ ان کی کامل مغفرت فرمائے۔ اور حضرت حاجی عبد الوہاب صاحب، نور اللہ مرقدہم، کا میں نے تذکرہ کیا کہ زندگی کو انہوں نے وقف کیا ہوا تھا مذہب اسلام کی تبلیغ کے لیے، اپنے آپ کو فنا کر دیا تھا، فنا فی التبلیغ۔ ایسی شخصیتیں کہاں دیکھنے کو ملیں گی، کہاں ایسی شخصیتیں ہمیں دوبارہ حاصل ہوں گی؟ تو یہ حضرات ہیں جن کی کہ ان کی زندگی میں قدر کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے پاس بلا لیا، اب ہم ان سے اپنا رابطہ رکھ سکتے ہیں۔ کس طریقے سے؟ کہ ہم ان کے لیے اشارے ثواب کریں۔ ہم ان کے لیے اشارے ثواب کریں گے تو ان پر کوئی احسان نہیں کریں گے، ان کے درجات کی بلندی کے لیے ہمارا چھوٹا سا عمل ایسا ہی ہے جیسے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آگ کو بجھانے کے لیے چڑیا اپنی چونچ میں پانی لائی تھی، اسے معلوم تھا کہ اس چونچ کے پانی سے آگ نہیں بجھ سکتی، لیکن وہ اس فہرست میں اپنا نام لکھوانا چاہتی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آگ کو بجھانے والوں کی فہرست میں۔ تو اسی طرح سے یہ حضرات ہیں، یہ بزرگ حضرات ہیں، یہ اس دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن ہمارا کیا فرض بنتا ہے کہ ہم ان سے رابطہ رکھیں، کس طریقے سے؟ ایثار ثواب کے ذریعے ان کو کچھ پڑھ کر ثواب بخشتے رہیں، اور ساتھ ہی ساتھ کہ انہوں نے جو طریقہ ہمیں زندگی گزارنے کا سکھایا ہے اس پر ہم عمل پیرا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، انہیں اعلیٰ علیین میں جگہ عطا فرمائے، اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔